बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम फ्रॉम लंदन। जनाब, आज रात का टाइम है और मेरे मेहमान हैं प्रोफेसर एजाज प्राचा साहब। अ, दिन की रोशनी में वो नहीं आते किसी वजह से, तो कह रहे थे कि रात को प्रोग्राम करेंगे, तो मैंने कहा भाई ओके, और रात को कर लेते हैं। और फिर ये भी मुझे समझ नहीं आ रही कि आज माशाल्लाह काफ़ी उनके चेहरे पर रौनक है, और बड़े टाई तो नहीं पहनी हुई उन्होंने, मैं तो आप देख रहे हैं कि ट्रैक सूट पहना हुआ है। लेकिन स्टार्टिंग वगैरह कुछ नए ऐसे दिखा रहे हैं, मुझे पता नहीं क्या वजह भाई। तो इसके बारे में कहानी उनसे सुनेंगे कोई। अच्छा तो एजाज प्राचा साहब, वेलकम टू माय शो। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। नाजरीन, अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ डू सब्सक्राइब इट। प्राचा साहब, अगर आपको याद हो, तकरीबन 1 साल हो गया होगा, तो मेरे साथ एक प्रोग्राम में कि लगातार उसको तो हमने प्रोग्राम किए थे, तो एक से ज़्यादा प्रोग्राम में आपने बात की फराग गोगी की, किस तरीके से वो करप्शन के धंधे में है, और कई और धंधे भी थे लेकिन करप्शन के भी थे। आपने से ये भी कहा था कि अलकादिर ट्रस्ट के सिलसिले में आपने बात की थी, किस तरीके से मनी आई, रियाज मलिक साहब ने क्या किया, बरतानिया से जो पैसा गया था वापस, वो असल अकाउंट में जाने की बजाय किसी और जगह क्यों जा पहुंचा। तो बहुत सी चीज़ों का आपने इंकशाफ किया था, और मेरे समेत कुछ लोग थे, वो शायद इस पर इससे इत्तेफाक नहीं कर रहे थे कि उस वक्त मैंने आपसे ये कहा था कि इज देयर एनी एविडेंस। आपने कहा था भी मेरे पास इस पर एविडेंस है या नहीं, लेकिन यह हकायक है। तो आजकल मैंने देखा है कि हर दूसरा आदमी यही बातें कर रहा है। तो उसने ऐसे तो आप तो फर्स्ट ऑफ ऑल कांग्रेचुलेशंस कि आपकी जो इन्फॉर्मेशन थी दैट वाज करेक्ट। नाउ अगेन वंस अगेन फ्लोर इज योर्स, व्हाट इज हैपनिंग? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, स्टड्स की कहानी बताऊं आपको। ये पाकिस्तान से आए हैं और किसी ने भिजवाए हैं बड़े इखलास से। और इसके ऊपर अगर आप गौर करें तो मकड़ी की तस्वीर बनी हुई है। अच्छा। पता नहीं स्पाइडर नहीं, स्पाइडर उसकी यस। तस्वीर बनी हुई है। बहरहाल चलें तो फराग गोगी की मुतालिक बात करते हैं। लेकिन ये स्पाइडर क्या है, इसकी पीछे क्या कहानी है, इंडिकेशन क्या है? किसी किसी जाल में तो नहीं फंस रहे? डॉक्टर साहब, आपको पता है कि मकड़ी के जाल में जो फंसता है तो वो फिर निकलता है। भारत चलें तो मैं फराग गोगी की कहानी आपको देखें डॉक्टर साहब। इस पे हमने बात की थी, तकरीबन साल से ज्यादा हो गया है कि बात जो मैंने आपको ये बताया था कि अलकादिर ट्रस्ट के सिलसिले में 720 कनाल जमीन इमरान नियाजी को मिली, मलक रियाज ने दी, और 240 कनाल गालिबन वो फरागोगी को मिली तो वो भी दरअसल इमरान नियाजी को ही है। लेकिन फरागोगी चूंकि उसकी फ्रंट पर्सन है तो कुछ उसके खाते में डाल दी कि चले कोई मुश्किल वक्त आया तो हम तो डूबे सनम, तुमको भी लिए डूबेंगे, तो उसको भी करें। लेकिन डॉक्टर साहब, बात यह है कि जो मैंने 1 साल पहले बात की थी या 1.25 साल पहले, तो मैंने तो अपनी तरफ से नहीं की थी, और ये बात तो बहुत ज्यादा पब्लिक थी। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस बात को इस वक्त मौजूदा वक्त में उठाने का क्या मकसद है। ये बात इस वक्त क्यों शुरू हो गई? तमाम एंकर पर्सन्स और तमाम वीलॉगर्स और ये सारे लोग इस बात पे बोलना शुरू हो गए कि फराग होगी। नो डाउट उसके पास अरबों रुपया उसने जमा किया, जो कि 2018 से लेके जब नियाजी की गवर्नमेंट आई और जब तक जाने तक उसके अरबों रुपए जमा हो गए। और वही थी जो कि सोने का हार, जो कि दुबई से आता जाता था 2.5-3 करोड़ रुपए का। मुख्तलिफ डीपीओज थे लाहौर के, जिनकी अपॉइंटमेंट, बल्कि अपॉइंटमेंट नहीं, जिनकी ट्रांसफर के सिलसिले में वो मखसूस जगह पे अपनी ट्रांसफर करवाना चाहते थे, और उसके लिए वो 2.5 करोड़ रुपए अदा करते थे। लेकिन ये जीपीओ खाली लाहौर में नहीं थे, यानी पंजाब में जहाँ पर भी किसी का तबादला होता था तो उसकी प्राइस थी ना, तो पूरे डॉक्टर पंजाब में। डॉक्टर साहब, 24 डीपीओ हैं, और डीपीओ की मैं बात इसलिए कर रहा हूँ कि अगर एक डीपीओ 2.5 करोड़ रुपए देते हैं रिश्वत के तौर पे, तो वो करप्शन के लिए देता है, और डीपीओ पुलिस के ऊपर बराह रास्त असरअंदाज होता है। तो उसने कहाँ से कमाने हैं माशरे में? तो वो बुराई को तो नहीं रोकेंगे, यकीनन बुराई से ही कमाएंगे। तो माशरे में कितना गंद फैला होगा सोचिए। 24 डीपीओ हैं सिर्फ गालिबन लाहौर के एरिया के। तो मतलब वो हार घूमता रहा, दुबई जाता था, वापस फरागोगी की फरमाइश पे मुझे ये हार लेकर दें। रिश्वत वो नहीं लेती थी, वो हार का मुतालबा करती थी। हार को क्या कहना चाहिए, लॉकेट वगैरह का जो भी है, तो वो उसका मुतालबा करती थी। वो वापस जाके उसी दुकानदार को बिक जाता था, उसी पैसों में थोड़ा सा वो कमीशन रख लेता था, और पैसे बाकी
गोगी के या नियाजी की बीवी के अकाउंट में आ जाते थे। तो ये सिलसिला ऐसे चलता रहा। लेकिन सबसे थोड़ी सी वजाहत करूँ। पहली बात यह है कि गोगी जो भी काम करती थी, यानी एक क्रेडिट तो देना पड़ेगा कि ईमानदारी से जो खबर है उसके मुताबिक यह है कि 70% उधर देती थी, बड़े का आदमी पहुंचा देती थी, इमरान खान या बुशरा के अकाउंट में चले जाते थे, या दोनों को मुश्तरका अकाउंट में चले जाते थे, 30% अपने के लिए रख लेते थे। यानी इस फ्रॉड के केस में वो जो है ना दगाबाजी नहीं करते थे। ये सच है या नहीं? ये तो ठीक है, लेकिन डॉक्टर साहब जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि इस मौके पे यानी साल, सवा साल या 1.5 साल बाद इस इशू को उठाना और तमाम मीडिया में घुमा देना, शोर करना, ये बड़ा मानी खेज है। तो इसकी एक लॉजिक समझ आती है, वो ये है कि आपने सुना होगा कि फैज हमीद के ऊपर केस घूम रहा है, जनरल फैज हमीद के ऊपर, जो एक प्रॉपर्टी टाइकून है, एक और मलक रियाज नहीं, एक और है, नाम में उसका मुझे याद नहीं रहा। तो वो जो है तो वो उसने केस किया फैज हमीद पे, इसने मुझे अगवा किया, मेरी फैमिली को अगवा किया, और इसने जो है तो मुझे दबाव के जरिए जो है तो उसका भाई है फैज हमीद का, नजफ हमीद, उसके नाम या उसके करिंदों के नाम जमीन ट्रांसफर करने के, और पता नहीं 400-500 तोले सोने की दावा है उसका। तो ये सारा कुछ उसके ऊपर है। तो उससे तवज्जो हटाने के लिए लगता है कि ये ऐसा किया गया है। ये बिल्कुल ऐसा ही है जो वो आप बात करते हैं कि इसराइल का इशू, फलस्तीन का इशू यूक्रेन वॉर से हटाने के लिए, तवज्जो हटाने के लिए शुरू किया गया है। तो ये लगता है कि इसी तरह से ये तवज्जो हटाने के लिए ऐसा शुरू किया गया है। वरना गोगी, नियाजी, फैज हमीद, बाजवा, ये सब एक ही चेन है। और फिर एक और इम्पोर्टेंट बात बताऊं डॉक्टर साहब, कि गोगी के शोहर का नाम गालिबन एहसन गुजर है, गुजर साहब, हाँ, और उसके ऊपर उससे ज्यादा करप्शन के केसेस हैं, बहुत ज्यादा। वो खुद इन मामलात में इन्वॉल्व है, क्योंकि मतलब ये सारा नेटवर्क ऐसे ही चलता था ना, चेन था। तो उसको क्यों नहीं उठा रहे या उसके ऊपर बात क्यों नहीं ला रहे? वो इसलिए कि वो एहसन गुजर DHA और ये बहरिया को जमीनें अलाट करवा रहा है, तो वो अंदर का आदमी है, वो पिंडी वालों का आदमी है, तो उस पर हाथ नहीं डालेंगे वो कभी भी, और ना उसका कोई केस खुलेगा। तो ये गेम मुझे लग रहा है कि ऐसे ही कुछ चक्कर है, होगा कुछ भी नहीं डॉक्टर साहब, ये तो याद रखिए। तो वो जो हट गई, लोगों को सिर्फ बेवकूफ बनाया जा रहा है, बाकी ऐसा कुछ भी नहीं होगा। थोड़ा सा बात इस तरीके से करते हैं कि आप राइटली कह रहे हैं कि जिस तरीके से इस केस को लॉन्च किया गया या री लॉन्च किया गया, और सारे ये अगर फर्ज किया है कि जियो का हम मिसाल लेते हैं, अगर ये जियो की इन्वेस्टिगेशन होती या उनकी खबर होती तो वो एक चैनल पर चलती, ज्यादा से ज्यादा 2 पर चल जाती। जिस तरीके से यकदम सारे चैनल पर चली गई है, इसका मतलब यह है कि किसी खास जरिए से उनको फीड किया गया है, वो प्रेशराइज किया गया कि आपने ये लाइन लेनी है, वो ली जा रही है, तो उसके मुकाबले जिसका आपने जिक्र किया, लगता है ऐसा ही हुआ। अच्छा, फिर दूसरी तो बात यहाँ पर यह है कि नजर ये आता है कि फराह गोगी ही एक करप्ट आदमी है, पर्सन है। फैज मीर भी चलो जो करप्ट हो गया, ये भी हो गया, बाकी किधर गए जो फैज मीर के बास भी थे, साथ उसके आगे पीछे भी लोग बड़े अफसर थे? क्या वो इन्हें गंगा नहाए हुए थे? क्या उनके पास कुछ नहीं था, या उन्होंने गलत बातकारी नहीं की? क्या फराह गोगी के आगे पीछे जो लोग थे, हैंडलर्स थे, उन्होंने कोई गलतकारी नहीं की? वाई ओनली टारगेट 2 पीपल? देखिए डॉक्टर साहब, ये आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। अभी उन्होंने एक जनरल रिजवान का भी नाम लिया है, जो कि गालिबन कराची के कोर कमांडर थे किसी जगह, मुझे अभी याद नहीं, लेकिन कराची में थे। और तब वो इल्ताफ हुसैन चीख के कहता था कि जनरल रिजवान बाय नेम वो कहता था, अभी वो ऑडियो मौजूद है यूट्यूब पे। तो वो कहता था कि ये अगवा बराए तवान और भत्ता में मुलविस है, जनरल का नाम लेके। और अभी जो इस प्रॉपर्टी टाइकून ने फैज हमीद पे केस डाला है, तो उसने ये डाला है कि अगवा बराए तावान किया, और इसने मुझे ये हरासा किया और ये सारा कुछ किया। तो डॉक्टर साहब, जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि ये फॉर द टाइम बीइंग है, मकसद ये है कि लोगों की तवज्जो हट जाएगी तो बात खत्म हो जाएगी। आप जरा सोचिए कि मलक रियाज के ऊपर जो केस था वो कितना था? वो डॉक्टर साहब था 380 मिलियन पाउंड्स, 380 मिलियन था।
جس میں سے کہ اب یہ بات کرتے ہیں تو 190 ملین کی کرتے ہیں. میں نے ایک منٹ سنیں, 380 ملین پاؤنڈز 380 ملین پاؤنڈ مطلب یو کے پہنچے, جو کہ ملک ریاض کو بلوا کے یہاں پہ این سی اے ہے, نیشنل کرائم ایجنسی, اس نے بلا کے پوچھا کہ یہ پیسے آپ کے پاس کہاں سے آئے آپ کے اکاؤنٹ میں, تو اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. تو پھر کورٹس میں کیس گیا, تو کورٹس نے ان کو دونوں کی باہمی رضامندی سے, این سی اے نیشنل کرائم ایجنسی اور ملک ریاض, ان کے بیچ باہمی رضامندی سے بات ہوئی کہ ہم آؤٹ آف دا کورٹ سیٹلمنٹ کریں گے, کورٹس کے باہر جا کے اس کے اوپر سیٹلمنٹ آپس میں گیو اینڈ ٹیک کریں گے. تو این سی اے نے ان کو آدھا پیسہ جرمانہ کیا 190 ملین پاؤنڈ, اور باقی 190 ملین انہوں نے رکھ لیا, جس کے سلسلے میں پاکستان سے عمران خان نے بھیجا, وہ ان کا ایک تھا, مجھے اب نام یاد نہیں رہا, کوئی مرزا نام تھا, شہزاد, مرزا شہزاد اکبر, وہ آیا یو کے, اور وہ پیسے. یہاں سے مجھے یہ بات آئی ہے کہ بیرسٹر شہزاد بھی سنا ہے کہ وعدہ معاف بڑھنے کے لیے تیار ہے. اچھا, تو وہ چوک صاحب یہاں پہ آیا اور وہ پیسے لے کر گیا کہ پاکستان کی گورنمنٹ غریب لوگوں کے لیے علاج کے لیے اور ہسپتالوں اسکول کے لیے پیسے ہیں. اب ڈاکٹر صاحب کوئی بات 380 ملین کی نہیں کرتا, جو کوئی بات کرتا ہے وہ 190 کی کرتا ہے, حالانکہ جرم تو 380 ملین ڈالر کا پاؤنڈز کا ہوا. تو ہونا تو یہ چاہیے کہ پوچھا جائے, سب سے پہلے اس عمران نیازی سے پوچھا جائے جو کہتا تھا میں پیسہ باہر سے لے کے آؤں گا, اس نے یہ پیسہ باہر بھجوایا, ملی بگل سے بھجوایا, کیونکہ پھر اسی پیسے کو جسٹیفائی کرنے کے لیے اس نے لوگوں سے بند لفافے پہ سائن لیے کیبنٹ سے, انکلوڈنگ شیری مزاری. تو وہ پیسہ نہ صرف 380 ملین پاؤنڈ سے 190 بن گیا. اب ہر عام و خاص کی زبان پہ, چاہے وہ وی بلاگرز ہیں, چاہے وہ ٹی وی اینکرز ہیں یا کوئی بھی ہیں, وہ 190 کی بات کرتے ہیں, 380 کی نہیں بات کرتے, حالانکہ بات تو 380 کی ہونی چاہیے. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ ملک ریاض کہاں چلا گیا, ملک ریاض غائب ہو گیا, وہ بات بھی اپنی جگہ پہ رہ گئی. اب آگے گوگی کی بات, اب گوگی کی بات بھی کچھ دنوں میں دائیں بائیں ہو جائے گی. لیکن ڈاکٹر صاحب یہاں سے آپ کو ایک اور چیز بھی پتہ چلتی ہے, وہ یہ کہ وہ جو بزنس ٹائکون ہے, پتہ نہیں کچھ نام ہے اس کا, کمر قسم کا نام آتا ہے, مجھے یاد نہیں رہ گیا. اچھا, تو وہ غالباً انڈین مائگریٹڈ ہے, انڈین مہاجر ہے, مطلب پاکستانی ہے, لیکن غالباً کراچی سے ایم کیو ایم کے ساتھ اس کا کوئی لنک ہے یا نہیں ہے. تو بظاہر یہ لگتا ہے ڈاکٹر صاحب, دیکھیں ویسے تو بڑے بڑے ٹائکون ہیں, پراپرٹی ٹائکون, اسی پہ بطور خاص کیوں ہاتھ ڈالا گیا؟ تو آپ کو لگے گا کہ اندر کچھ پک رہا ہے, اور وہ پک یہ رہا ہے کہ ممکن ہے کہ دوسروں کی دیکھا دیکھی ملک ریاض کی طرح سے ملک ریاض ورژن 2 بنایا جا رہا ہو. اس کو بھی کوئی لین دین ہے ان کا آپس میں, کہ پس پشت جنرل فیض حمید رہ کے اپنے بھائی کو آگے کر کے کہ پراپرٹی کے, اور پھر لندن سے ایک عورت گئی ہے کہ اس کے نام ٹرانسفر کرو یہ پراپرٹیز اتنی بڑی بڑی. اور ڈاکٹر صاحب اس شخص کے متعلق بتاؤں کہ وہ سنا ہے کہ وہ گولڈ پلیٹڈ فراری میں پھرتا ہے, یعنی بہت مالدار ہے, اور اس نے دعویٰ کیا ہے کہ میرا 100 ارب روپے کا نقصان ہوا, فیض حمید نے کروایا. تو ڈاکٹر صاحب کہانیاں تو کھولیں گی بعد میں, اب پتہ نہیں کہ اصل صورتحال کیا ہے, یہ تو ہمارے سب اندازے ہیں اور سنی سنائی باتیں ہیں. اس ساری یعنی جو پس منظر آپ نے بیان کیا جو ہو رہا ہے اس وقت, کیا پہلی بات ہے کہ فرح گوگی کیا اس کو پاکستان میں ہے, ایک بات کیا اس پر مقدمہ چلے گا, یا اس کا کچھ آؤٹ کم بھی ہوگا, یا کہ پھر کوئی اور ڈائیورشن آ جائے گی, نیا کٹا کھول دیا جائے گا؟ ڈاکٹر صاحب میں نے آپ کو گزارش کی ہے نا کہ یہ تو صرف لوگوں کی توجہ, مجھے لگتا جو یہ ہے, اور لوگ جو باتیں کر رہے ہیں یہاں پہ, کہ بظاہر یہ فیض حمید کے کیس سے توجہ ہٹانے کے لیے, اور اگر ایسا ہی تھا, کیونکہ ڈاکٹر صاحب فرح گوگی بھی اکیلی نہیں ہے, فرح گوگی نے جو لاکٹ آتا جاتا تھا 2.5 کروڑ روپے کا, اور ہیرو کی انگوٹھیاں جو آتی جاتی تھیں اور بند لفافوں پہ سائن ہوتے تھے, وہ اربوں کی جائیداد جو بنائی وہ آٹے میں نمک کے برابر ہے. اب فرح گوگی پہ ہاتھ ڈالتے ہیں تو احمد نورانی نے مبینہ طور پہ جنرل باجوہ پہ 2,500 ارب روپے چوری کرنے کا الزام لگایا ہے. تو اگر فرح گوگی کے 10-20 ارب روپے ہیں, اسی لیے بیچارہ واپس پاکستان نہیں جا سکتا, وہ سنا ہے کہ امریکہ میں کسی اسٹور پر کام کر رہا ہے. بالکل, سچ بولنے کی یہ سزا ملتی ہے. ٹھیک ہے,
اچھا، اور فرح گوگی پہ ہاتھ اس لیے نہیں ڈالا جا سکتا کہ فرح گوگی کے جو تانے بانے ہیں، جو دبئی میں جو ٹرانزیکشنز ہوتی تھیں اس میں پاکستان کی ایک بہت بڑی پولیٹیکل پارٹی انڈائریکٹلی انوالو ہے. میں نام نہیں لینا چاہتا. ایک بہت بڑی پارٹی کے لیڈر ہیں بہت بڑے، اور ان کی کوئی رشتہ داری کا لنک نکل کر وہاں پہ پولیٹیکل پارٹی کی بات کر رہے ہیں آپ؟ پی ڈی ایم کی ایک بہت بڑی پارٹی ہے. پولیٹیکل تو بات یہ ہے. ٹھیک ہے اتنے کافی ہے ٹھیک ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ دیکھیں تھوڑا سا مسئلہ یہ بن رہا ہے کہ دیکھیں وہ کیس بھی کھول دیا گیا جس میں مشرف صاحب کو سزا دی گئی تھی. تو نئی چیزیں آ رہی ہیں، اس کا کیا نکلے گا؟ کیا یہ انڈیکیشن ہے کہ کچھ دوسرے لوگوں کو بھی پکڑا جائے گا یا کوئی اور ڈائیورشن ہو جائے گی؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب، پاکستان میں جو ہو رہا ہے وہ دراصل پاکستان کی خارجہ پالیسی کی ناکامی کی وجہ سے ہو رہا ہے. ویسے تو چونکہ دنیا گلوبل ولیج بن چکی ہے اور تمام ممالک ایک دوسرے پہ انٹر ڈیپینڈنٹ ہیں، اور اسی طرح سے مطلب دوسروں کے معاملات ایک دوسرے سے الگ نہیں رہ سکتے. یہی حال پاکستان کا بھی ہے. لیکن پاکستان نے خارجہ پالیسی اپنی دوسروں کے ہاتھ میں دے دی ہوئی ہے. کبھی اس کی امریکہ باغے کھینچتا ہے، کبھی چائنا کھینچتا ہے، کبھی سعودیہ کھینچتا ہے. تو اندر ایک افراتفری کا عالم ہے. جو اندر بے ضمیر لوگ ہیں ان کو لگ رہا ہے کہ یہ تو کہانی ختم ہو رہی ہے، تو انہوں نے لوٹ مار کا بازار گرم کر دیا. یہ جو باریوں کی بات کرتے تھے کہ کبھی پیپلز پارٹی کی باری، کبھی نواز کی باری، ایسا نہیں ہوتا تھا. باریاں اسٹیبلشمنٹ کے اندر لوگوں کی ہوتی تھی. یہ تو ہرکارے تھے، یہ تو مورے تھے. یہ جو پارٹی پولیٹیکل پارٹیز والے ہیں، ایون نیازی جو ہے، اب آپ سوچئے نا، وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ کھا گیا خرگلہ تے پکڑا گیا کلہ. تو اب نیازی کو اندر ڈال دیا ہے. اور جو آپ نے بات کی کہ یہ باقی لوگ تو بچ گئے. ایسا یہ زیادتی کر رہے ہیں آپ کے لوگوں کو کیا پتا نیازی کون؟ عمران نیازی بولے تو سب پتہ بھی لگے رہے کسی کو، عمران خان نیازی، ورنہ پتہ لگتا ہے پتہ نہیں کس نیازی کی بات کر. نیازی تو بہت ہیں وہاں پر. عمران نیازی، اس بیچارے نے ایک سائیکل مانگی، شاید ٹریڈ مل مانگی ہوگی دوڑنے کے لیے، تو اس کو موٹر سائیکل دے دی سائیکل کی بجائے، اور ساتھ میں کھڑکی کھول دی کہ وہ سامنے موت کا کنواں ہے، پھانسی گھاٹ دکھا رہا تھا، وہاں سے دکھ رہا تھا. تو گویا اس کو کہا گیا کہ یہ موٹر سائیکل چلانا سیکھو، آپ کو فیوچر میں شاید اس کنویں میں چلانے کے کام آئے گا یہ ہنر. لیکن ایک طرف یہ کہتے ہیں، عمران خان صاحب بھی یہ کہتے تھے، اور ویسے بھی کہا جاتا ہے اس کو تو دیسی مرغے کھلائے جاتے ہیں، بڑی خدمت کی جاتی ہے، 8 ڈاکٹر حاضر خدمت ہوتے ہیں. تو کیا سب جو اڈیالہ میں جو کہتی ہیں ان کو سائیکل دی جاتی ہے یا ایکسرسائز کے لیے، اور مرغے کھلائے جاتے ہیں دیسی مرغے، اور ہر ان کی سہولت کے لیے کیا 8 ڈاکٹر موجود ہوتے ہیں؟ کیا نیازی کوئی اسپیشل بریڈ ہے؟ ڈاکٹر صاحب آپ سوچئے کہ جب عید قربان آتی ہے تو جانور کو، چاہے وہ بیل گائے ہو یا دمبا بکرا ہو، اس کو کھلایا پلایا جاتا ہے، اس کو تازہ کیا جاتا ہے. اس کو مہندی بھی لگائی جاتی ہے نا؟ مہندیاں بھی لگائی جاتی ہیں، بالکل قربانی سے پہلے. اچھا ٹھیک. تو قربانی کی تیاری ہو رہی ہے؟ میں کچھ کہہ نہیں سکتا، لیکن جو اشارے جا رہے ہیں تو وہ تو یہی ہے. اچھا اس طرح سے موضوع کو بدلتے ہیں. یعنی آپ نے دیکھا ہوگا، یہ یاد ہے کہ لاسٹ پروگرام میں نے آپ کے ساتھ خود کیا تھا، 22 ستمبر کی بات ہے. اس وقت میں نے آپ کو کہا تھا کہ جو یوکرین کی وار ہے وہ ایک لحاظ سے اسٹیل میٹ ہو گئی ہے، اور جو لوگ لڑائی سے فائدہ، جنگ سے فائدہ کماتے ہیں، ان کو نیو وار تھیٹر کی ضرورت ہے. تو میں نے کہا تھا کہ نیا وار تھیٹر ساؤتھ ایشیا یا مڈل ایسٹ میں ہو سکتا ہے. مڈل ایسٹ میں ہو گیا. 2 دن پہلے میں نے ویڈیو بنا کر بھیجا، آپ نے دیکھا ہوگا شاید. بالکل مجھے یاد ہے ڈاکٹر صاحب، آپ نے تب یہ حماس کا اٹیک نہیں تھا ہوا اسرائیل کے اوپر، اور کچھ بھی ایسا وہ نہیں تھا، انڈیکیشنز نہیں تھی. 7 اکتوبر کو ہوا حماس کا حملہ. میں نے 22 ستمبر کو کہا تھا کہ نیو وار تھیٹر شروع ہوگا. ٹھیک ہے. پھر میں نے 2 دن پہلے ویڈیو بنایا، اکیلے تھا، خود ہی بنایا. اچھا تو میں نے کہا تھا کہ سیز فائر، ٹیمپرری سیز فائر ہو جائے گا، جس میں ہو سکتا ہے ابھی 3 یا 4 دن کا وقفہ ہو یا وغیرہ وغیرہ. آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ خبر آ گئی ہے کہ اس طریقے سے 3-4 دن کا نہیں ہوا، لیکن یہ ہو گیا کہ 4 گھنٹے ان کو نا 4 گھنٹے، یعنی 4 گھنٹے آج ملیں گے جس دوران کوئی فائرنگ نہیں کی جائے گی، یا کوئی ٹینک نہیں جائے گا، کوئی جہاز جا کر بمباری نہیں کرے گا، کوئی میزائل نہیں کریں گے. تو کل بھی اس طرح ہوگا، اس طریقے سے کیا گیا ہے. تو ڈو یو ہیو اینی سے آن دیٹ کہ یعنی
यानी जो بالکل फलस्तीन بالکل ڈاکٹر صاحب دیکھیے آپ اس میں کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے. آپ ماشاءاللہ ویژن رکھتے ہیں, آپ سوچ رکھتے ہیں, آپ ویل کنیکٹڈ ہیں اور آپ کو پورا ویل انفارمڈ ہیں, اور یہ سب مطلب یہ سمجھیں کریڈٹ آپ کو جاتا ہے کہ آپ کو انفارمیشن بھی ہوتی ہے اور آپ کے آئیڈیاز سے دوسرے مستفید بھی ہوتے ہیں. نہیں، اصل میں جو یہ سوال یہ کر رہا تھا کہ یعنی یہ جو یوکرین کی وار سے جو دیکھیں برٹش امریکن یا مغرب نے یا نیٹو نے جو انفراسٹرکچر بلڈ کیا تھا ٹو ڈسکریڈٹ رشیا اینڈ رشین انویژن وہ تو سارے کا سارا اس پر پانی پھر گیا, کیونکہ اب تو جو ساری توجہ جو ہو گئی ہے وہ تو پیلسٹائن پر چلی گئی ہے. تو اب نظر آ دیکھیے ڈاکٹر صاحب یہ جو انٹرنیشنل بڑے بڑے ایونٹس ہوتے ہیں, ایسے واقعات ہوتے ہیں, اس کے پیچھے بہت کہانی ہوتی ہے. اب جیسے کہ ہم اس بات کے پہ متفق ہیں کہ دنیا 2 بلاکس میں تقسیم ہو چکی ہے اور ایسٹ اینڈ ویسٹ کی جنگ ہوا ہے, اور یہ بھی یاد رکھیں کہ آج ہے کہ کل ہے, لگ ایسے رہا ہے. آج کل سے مراد یہ کہ کوئی بھی ایک دھماکہ جو ہے تو تیسری جنگ عظیم کا آغاز کر سکتا ہے. یہ میں اور آپ نہیں کہہ رہے, یہ دنیا میں یو کے میں یا یورپ میں یا ہر جگہ یہی باتیں ہو رہی ہیں اور بہت کھلے عام ہو رہی ہیں. تو ڈاکٹر صاحب اگر آپ غور کریں تو اس جو اسرائیل پہ جو فلسطینیوں کا اٹیک ہوا اور جس سے یہ سلسلہ چل پڑا, اس کے بہت سے ایسپیکٹس ہیں, بہت سے اس کے پہلو ہیں. ایک پہلو یہ ہے, اگر آپ غور کریں کہ کچھ ہی پہلے G20 کی میٹنگز ہوئی انڈیا میں, اور جہاں پہ کہ ایک نیا سی پیک ٹریڈ روٹ جو کہ سی پیک کے پیرالل اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بنانے کا ایک پلان ہوا. جو اس کا اعلان ہوا تھا بڑے شور شرابے کے ساتھ ہوا تھا, دھماکہ. ٹھیک ہے, بالکل. تو جو کہ چلنا تھا انڈیا سے ہوتا ہوا اور وہ سعودیہ سے ہوتا ہوا, اسرائیل سے ہوتا ہوا یورپ میں جانا تھا. صحیح ہے. اسرائیل سے ہوتا ہوا, بطور خاص میں اسرائیل پہ انویسٹ کر رہا ہوں, تو وہ بھی کھٹائی میں پڑ گیا. اب اس کا نقصان کس کو ہونا تھا؟ ظاہر بات ہے چائنا کو ہونا تھا. تو یہ اٹیک کی بات میں کر رہا ہوں. اور پھر رشیا کو, مطلب اس کا فائدہ دونوں کو ہوا, چائنا اور رشیا دونوں کو ہوا اسرائیل پہ اٹیک کا یا اسرائیل میں جنگی صورتحال کا. چائنا کو یہ ہوا کہ سی پیک کا جو متبادل شروع ہونا تھا وہ کٹائی میں پڑ گیا, جو کہ آلریڈی کٹائی میں تھا. جو کینیڈین وزیر اعظم نے وہاں پہ بات چیت کی, اور جس کا جو ہے تو مطلب اس کے درمیان انڈیا اور کینیڈا کے بیچ میں ایک جو ہے ٹسل چلنے لگی. ظاہر بات ہے امریکہ بھی اس میں آن بورڈ تھا, گو کہ وہ فرنٹ پہ نہیں آیا لیکن تھا تو وہ. اور انڈیا کو بھی تو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ اس نئے ٹریڈ روٹ میں یورپینز اسپیشلی نیٹو, امریکن یا فائیو آئیز کتنا انٹرسٹڈ ہیں, کتنے سیریس ہیں. تو وہ بھی کچھ نہیں بولا, تو اس نے بھی اسرائیل کے معاملے میں زیادہ کوئی گرمی نہیں دکھائی. اور رہ گیا رشیا, چائنا کو یہ بینیفٹ ہوا کہ سی پیک چلتا رہے گا اسی طرح سے, اور جو دوسرا ٹریڈ روٹ ہے جو انڈیا, سعودیہ اور یورپینز کے بیچ میں تھا جو اسرائیل سے گزرنا تھا, وہ کٹائی میں پڑ گیا جنگ کی وجہ سے. اور رشیا کو یہ بینیفٹ ہوا کہ اس کی توجہ, دنیا کی توجہ جو ہے تو نہ صرف توجہ ہٹی یوکرین کی جنگ سے, بلکہ یہ ہے کہ جو اسلحہ یوکرین کو سپلائی ہو رہا تھا یورپ سے, وہ سارا اب اسرائیل کو سپلائی ہونے لگا ہے. تو اس کو تھوڑا سا ریلیکس وہ مل گیا, انوائرمنٹ مل گیا. اس کو کنکلوڈ ایسے کرتے ہیں نا, پھر آپ, میں نے کسی نجی محفل میں بیٹھا ہوا تھا چند دن پہلے, تو میں نے ان کو بتایا جس طریقے سے آپ نے بیان کیا, تقریباً اسی طریقے سے میں نے ایکسپلین کیا کہ یعنی کس نے یہ کرایا اور کون مستفید ہو رہا ہے. تو کہتے ہیں جی اچھا. تو میں نے چائنا کا, سوری چائنا کے علاوہ میں نے سعودی عرب کا بھی ذکر کیا, میں نے ایران کا بھی ذکر کیا. آج کہتے ہیں ہاں اب پتہ لگتا ہے اس کے پیچھے کون ہے. تو اب کہنے کی ضرورت نہیں کہ یہ کس نے کرایا. بالکل. اور ڈاکٹر صاحب انڈیا تو دیکھیے, انڈیا کا ایک لحاظ سے تھوڑا سا نقصان تو خیر کیا ہونا ہے, انڈیا ویسے بھی گلوبل ساؤتھ میں ایک لیڈنگ پاور ہے. گلوبل ساؤتھ آف مطلب دا ورلڈ, جو دنیا کا ایک تو مشرق مغرب, تو وہ پورا جنوب میں اس کا ایک ہولڈ ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب اسرائیل کے معاملے میں انڈیا کی پالیسی بڑی واضح تھی بھی اور ہے بھی. پہلے یہ تھی کہ آپ یاد کیجئے انڈین وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی, اس نے کھڑے ہو کے
बबांगे दोल कहा था कि इसराइल को अरबों की जमीन खाली करना होगी, ये एक बहुत बड़ी पॉलिसी। लेकिन जब उसने देखा कि अरब कश्मीर के मामले में पाकिस्तान के साथ किस तरह से जायज या नाजायज तौर पे खड़े हैं, तो उन्होंने फिर उससे आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटना शुरू किया। गो कि अभी भी वो फलस्तीनियों के साथ उनकी हमदर्दियां हैं और अभी भी वो फलस्तीनियों के साथ हैं, लेकिन जहाँ पे अपने मफादात आते हैं अपने मुल्कों के, तो वहां पे ये हमदर्दियां फिर किसी काम नहीं आती। अच्छा, इसी पर कंक्लूड करते हैं। आपके नज़दीक ये जो पैलेस्टाइन की वॉर है, यूक्रेन वाली तो हमने बयान कर दिया कि स्टेलमेट है, कोई भी प्रोग्रेस नहीं हो रही, ठीक है, और कुछ लोगों के जज्बात भी काफ़ी ठंडे हो गए हैं, सर्दियाँ भी आ गई हैं। लेकिन इसका पैलेस्टाइन वाली का क्या होगा? डू यू थिंक इट विल स्पिल ओवर, स्प्रेड होगी? डॉक्टर साहब देखिए, इस वक्त तो चूंकि वो तिल देखो तिलों की धार देखो वाला हिसाब है, लेकिन जरूरी बात यह है कि दोनों तरफें ने पूरी तैयारी कर रखी है। देखिए, अगर हमास ने अटैक किया तो उनको पता था कि इसका रिटेलिएशन कैसे आएगा, इसके कंसीक्वेंसेस क्या होंगे। तो बज़ाहिर तो लग ये रहा है कि बिल्कुल जैसे प्लानिंग के साथ उन्होंने 5000 बल्कि 7000 इकट्ठे मिसाइल फायर किए। ये रॉकेट नहीं थे डॉक्टर साहब, मिसाइल थे। कुछ उसमें रॉकेट जरूर थे जिन्होंने आयरन डोम, जो इसराइल का जो एक सिस्टम है, उसको तोड़ा और एक सिस्टमेटिक वे से गए वहां पे। डिफेंस सिस्टम जो है उसका, आयरन डोम, या लेकिन आप याद कीजिए, तल अवीव पे जाके गिरे। तल अवीव वहां से तकरीबन 75 मील दूर है। आयरन डोम तो वहां पे रह गया, तकरीबन 40 मील का एक हाला है जो कि बना हुआ इस जगह, तो वहां पे जाके गिरे। और ये छोटे रॉकेट का काम नहीं है, ये बड़ा मिसाइल, क्योंकि वॉर हेड को कैरी करने के लिए आपको बहुत ज्यादा फ्यूल चाहिए होता है। छोटा रॉकेट नहीं इतना दूर जाके वॉर हेड गिरा सकता, तो वो बड़े मिसाइल थे डेफिनेटली। इसके अलावा टैंकों के ऊपर उन्होंने खास ड्रोन गिराए। एक ड्रोन था जो ईरानियन ड्रोन है, वो टैंक पे जाके बैठ जाता है और रिमोटली वो कंट्रोल होता है, वो टैंक को उड़ा दिया जाता है। उससे बहुत डैमेज हुआ। तो जो आपने पूछा है कि क्या होने जा रहा है, वो ये है कि ये जंग तो एस्केलेट तो होगी, लेकिन अब देखना है कि किस सूरत हाल में क्या वजह बनेगी, क्या जवाब बनेगा। क्योंकि अगर फैलेगी तो ईरान की तरफ जाएगी। जाहिर बात है कि ईरान ही हमास को ज्यादा सपोर्ट कर रहा है। अब इसराइल इसलिए ज्यादा वो नहीं दिखा रहा कि उसके दाएं बाएं एक तरफ पीएलओ बैठी है और दूसरी तरफ हमास बैठी है, और जॉर्डन की तरफ से, सॉरी, लेबनान की तरफ से हिजबुल्लाह है। तो तीनों जो है तो पूरी कुव्वत से इसराइल को कुचल सकते हैं। और ये तो 7000 मिसाइल थे, रॉकेट थे। हिजबुल्लाह के पास इस वक्त 1.5 से 2 लाख ऐसे रॉकेट और उससे लॉन्ग रेंज के मिसाइल मौजूद हैं। और हिजबुल्लाह और इसराइल की आपको पता है कि आग और पानी की है, तो वो इस वजह से भी दम साधे बैठे हैं। लेकिन ये है कि किसी वक्त सूरत हाल तो ऐसी होनी है, और अल्टीमेटली अगर ऐसा हुआ कि ईरान पे कोई भी अटैक हुआ, जो कि जिसके चांसेस हैं, तो पाकिस्तान मुलविस हुए बगैर नहीं रहेगा। पाकिस्तान तक ये आग आएगी, क्योंकि ईरान से पहले अफगानिस्तान में होगा। तो जब अफगानिस्तान में होगा तो पाकिस्तान तकरीबन उसी तरह की सूरत हाल में आ जाएगा जैसे इसराइल, पीएलओ और हमास के बीच में है। अच्छा, प्राची साहब, आपका बेहद शुक्रिया। अगेन, वंस अगेन, थैंक यू फॉर फाइंडिंग सम टाइम फॉर मी एट दिस लेट आवर। नाज़रीन, आपने बातचीत सुनी और हमने जिसको जियो पोलिटिकल सिचुएशन के तौर पर देखा है, और जो पाकिस्तान में हो रहा है उसको भी हमने मैक्रो और कुछ हद तक माइक्रो लेवल पर जो करप्शन हो रही है उसका जिक्र किया। एंड इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चंस प्लीज़ डू आस्क। एंड हम राजा साहब से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो आकर आपके सवाल का जवाब दें। हमारी तरफ से खुदा हाफिज़, लुक आफ्टर योरसेल्फ। जज़ाकल्लाह।